إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. روى الإمام أبو عبد الله بن بتة عن سيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ترتكبوا ما ارتكبت اليهود فتستحلوا محارم الله بأدنى الحيل، أو كما قال صلوات ربي وسلامه عليه. امام ابو عبد الله بن بتة نے اس حدیث کو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو کچھ یہودیوں نے کیا وہ تم نہ کرنا، کہ جس طرح انہوں نے اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلوں سے حلال کیا تم ویسے نہ کرنا. ہمارا معاملہ کہنے اور سننے والوں کا، سب کا نہیں لیکن بہت ہی بڑی اکثریت کا، اور اللہ نہ کرے میں نالائق اور آپ میں سے کوئی ایسا ہو، ہمارا معاملہ عام طور پر یہودیوں پر لعنت اور کاروائیاں کرتوتیں یہودیوں والی. ایک یہودی کرتوت کرنا ناجائز کام، اس کا نام بدل کے، اس کی شکل اپنے خیال میں بدل کے اس کو حلال پاکیزہ اور طیب قرار دے، اور سمجھنا کہ غلطی اس کا نام و نشان مٹ گیا، اور حلال اور پاکیزہ وہ چیز ہو گئی، وہ بات ہو گئی جو نجس ناپاک اور گندگی تھی. اور اصل حقیقت کیا ہے؟ اللہ پاک مجھے غلط ایک لفظ کہنے سے بھی محفوظ رکھے، اور کہا سنا ہم سب کے لیے باعث اجر و ثواب اور باعث خیر بنائے. اصل صورتحال یہ ہے حضرات و خواتین، اللہ کے لیے اور اپنے فائدوں کے لیے پوری توجہ کریں. اصل صورتحال یہ ہے، ایک ہے حرام کام کرنا، دوسرا ہے حرام کام کرنا اس کو حلال کا لبادہ پہنا کے. ایک ہے حرام کام کا کرنا، ایک ہے حرام کام کو حلال کا لباس پہنا کے کرنا. دونوں میں سے، دونوں ہی برے ہیں، اللہ دونوں سے بچائے، لیکن دونوں میں زیادہ خوفناک، زیادہ مہلک، زیادہ تباہ کن کون سا ہے؟ دوسرا یا پہلا؟ پہلی بات، اللہ نہ کرے، نہ میرے لیے نہ آپ میں سے کسی کے لیے، اللہ نہ کرے اگر ہم میں سے کوئی حرام کام کرے، امید ہے کسی وقت ضمیر زندہ ہو جائے، اپنے آپ کو ملامت کرے، کوئی اپنا، کوئی انجان، کوئی قریبی، کوئی دور کا، کوئی اللہ والا بات کہے اور توبہ کی طرف ہم مائل ہو جائیں. لیکن جب معاملہ یہ ہو کہ ہم حرام کو اپنے خیال میں حلال کا لباس پہنا چکے، اب
توبہ کا دروازہ غالباً ہم اپنے اوپر بند کر چکے ہیں. اور جب ہم نے حرام کو حلال بنایا معلوم نہیں ہماری وجہ سے اور کتنے لوگ گمراہ ہو جائیں, جہاں بات کریں گے اس کو حلال ثابت کریں گے اور دیکھے گا کہ ٹوپی پہنے بیس کوٹ پہنے اور اچھا شریف آدمی ہے, تو کتنے عام لوگ اس نالائق کی وجہ سے گمراہی میں چلے جائیں گے, اپنا بھی بوجھ اٹھائے گا اور دوسروں کا بوجھ بھی اس کی گردن پر ہوگا. مالی معاملات جو شرعاً ناجائز ہیں اور جن کے بارے میں کم و بیش 9 خطبات ان میں ٹوٹی پھوٹی گزارشات عرض کی جا چکی ہے, آج 10واں خطبہ بھی اسی حوالے سے ہے, تو جو بات آج عرض کرنے کا ارادہ اللہ کی توفیق سے لے کے آیا وہ یہ ہے کہ امت میں کتنے ہی ایسے خوفناک ناجائز مالی معاملات ان کا چلن ہو چکا ہے کہ ان کو ناجائز سمجھا ہی نہیں جاتا, کہیں نام کچھ ہے کہیں نام کچھ ہے, ڈاکٹر صاحب پروفیسر صاحب حاجی صاحب فلاں صاحب فلاں صاحب, نمازیں بھی پڑھے جا رہے ہیں حج اور عمرہ بھی ہو رہا ہے اور ناجائز معاملات میں غرق بھی ہے اور سمجھتے ہیں ٹھیک ہے بالکل. عاجزانہ کوشش ہے اس سلسلے میں کچھ ساری نہیں کچھ ٹوٹی پھوٹی بات اللہ کی توفیق سے کہہ پاؤں. اسی سلسلہ میں ایک سورت, اور اللہ نہ کرے کہ اس میں کئی لوگ شکار ہو چکے ہوں, موبائل کمپنی سے بیلنس لینا, بیلنس ختم ہوا اپنے خیال میں بڑا ضروری کاروباری معاملہ کر رہا ہے سمجھتا ہے, اب گیا یا اتنا وقت لگایا کہ نئے سرے سے بیلنس ہوں, وہیں سے ساتھ ہی آواز آئی کتنا چاہیے, وہ جو موبائل سسٹم ہے وہیں سے لے لیا, کیا یہ ٹھیک ہے؟ جو پڑھی لکھی بات ہے ان کے لٹریچر میں کہ ہر بیلنس جو لیا جاتا ہے اس پر 30% وہ سروس چارجز لیتے ہیں, 20 کا بیلنس لیا 26 کاٹیں گے, 30 کا لیا 39 کاٹیں گے, 40 کا لیا 52 کاٹیں گے, 60 کا لیا 78 کاٹیں گے. یہ جو 18 12 9 6 یہ کیا ہے؟ یہ وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا 1 درہم جانتے بوجھتے کھانا 36 مرتبہ بدکاری سے زیادہ سخت گناہ ہے. ایک مرتبہ شادی شدہ شخص بدکاری کرے اس کی سزا کیا ہے؟ پتھر مار مار گولی نہیں مارنی, ناجائز ہے. تلوار سے گردن کاٹ لیں کاشی بیٹن, ناجائز ہے, یہ تو فوراً مر گیا, اس کا گناہ ایسا تو نہیں فوراً مر جائے اور بس, نہیں, اس کا گناہ یہ ہے کہ اس کے جسم کے ایک ایک ذرہ میں اذیت ہو. یہ اللہ کریم نے سزا رکھی ہے تو ویسے نہیں رکھنی, حکمت ہے کہ اس نے اپنے خیال میں جسم کے ہر حصہ میں لذت دی, اب ایک ایک حصہ اس سنگین بدی کی سزا چپ کے مرے. اسلام سے زیادہ مہربانی رحمت شفقت کا دین کہاں ہوگا؟ نہ کوئی دین نہ کوئی تہذیب. لیکن یہ بدبخت سزا کیا ہے؟ پتھر مار مار کے اس کو مارو,
اور ایک درہم سود جانتے ہوئے کھانا اس کا گناہ کتنا ہے؟ ایک مرتبہ، دس مرتبہ، چھتیس مرتبہ نہیں، اس سے بھی زیادہ ہے. تو یہ جو بیلنس ہوا جس پر سود نو بارہ اٹھارہ دیا، بات کہاں سے کہاں پہنچ. اسی حوالے سے ایک دوسری صورت، یوٹیلیٹی بل جو ہیں، بجلی کا بل، گیس کا بل، پانی کا بل، پراپرٹی ٹیکس اور اسی طرح، ود ان ڈیو ڈیٹ 100 روپیہ، آفٹر ڈیو ڈیٹ 110، 120، جو بھی ہے، یہ کیا ہے؟ کس وجہ سے ہے؟ کس خوشی میں ہے؟ سود کی تعریف، سود کی ڈیفینیشن اس پر 100% منطبق ہوتی ہے. مال پر مدت کی وجہ سے اضافہ، اس کا نام سود ہے. کیا ہے یہ؟ اور اس سلسلے میں دو سرسی طور پر تجویزیں ہیں. میں آپ اپنے یوٹیلیٹی بلز آتے ہی فوراً ادا کریں، دینا تو ہے. اور دوسری بات جو تجویز ہے کہ یہ جو بل دینے والی اتھارٹیز ہیں، شرعی تدبیر اختیار کریں بلوں کی رقم کی وصولی کی. اور میں کوئی ہوا میں گولی نہیں چلا رہا، یقینی طور پر اسلام میں ایسی تدبیریں ہیں کہ جو لوگوں کو بر وقت ادا کرنے پر سود سے زیادہ مجبور کرے، لیکن اس کے لیے جو کرنا چاہے، جو نہیں کرنا چاہتا وہ کہتا اور کوئی تدبیر ہی نہیں. جھوٹ ہے یہ. اللہ کی شریعت قیامت تک کے لیے آئی ہے یا ایک صدی کے لیے؟ قیامت تک اس میں حل موجود ہے، لیکن کس کے لیے؟ جو شرعی حل پانے کی کوشش کرے. اسی قسم کی ایک صورت، سوسائٹیاں اور دیگر اسی قسم کی کمپنیاں اور ادارے جو قسطیں لیتے ہیں، اگر قسط پر وقت نہ دی تو کیا ہے؟ اس پہ رقم کا اضافہ ہے، لیٹ فیس کے کچھ نام رکھے. اللہ کے لیے میں آپ نوٹ کریں اور ساری زندگی اس سے فائدہ اٹھائیں. نام کے بدلنے سے حقیقت بدل جاتی ہے. گندگی لیں، بات کرتے ہوئے بھی ہچکچاہٹ ہوتی ہے، لیکن اللہ کرے سمجھانا مقصد. گندگی لیں، بہترین چینی کی پلیٹ میں رکھیں، اوپر چاندنی کے ورق لگائیں اور نام رکھیں کراچی بریانی، تو کیا وہ گندگی ختم ہو کے پاکیزہ ہو جائے گی یا گندگی میں کمی ہوگی؟ نہیں، کچھ اضافہ ہوگا. کہ پتہ نہیں کون کون اس دھوکے کا شکار ہو، بجائے تنہا اپنا گناہ خود اٹھائے، اللہ نہ کرے کتنے لوگوں کا گناہ اٹھانے والا. یہ قاعدہ اور اللہ کے فضل و کرم سے دیا، نہ کوئی ووٹ نہیں مانگ رہا، نہ چندہ مانگ رہا، اللہ بچائے دونوں کاموں سے. اللہ کرے میرا اور آپ کا فائدہ ہو. یہ قاعدہ میں آپ یاد کرویں، نام بدلنے سے کچھ نہیں ہوتا، بربادی میں اضافہ ہوتا. اسی حوالے سے آج کے سبق کی ایک اور بات، اور اللہ نہ کرے کہ اس میں امت کے بڑے لوگ پھنسے ہیں، اور ایک بیٹے نے خبر دی کہ اتنے پھنسے ہیں کہ اگر ٹیبل پر 23 معاملات ہیں تو 22 پھنسے ہوئے. کیا ہے وہ معاملہ؟ بعض بینکوں نے نام رکھا اسلامی اور اس کے بعد بینک کا نام، اسلامی بینک اور درمیان میں بینک کا نام، اور اس نے ایسی سکیمیں جاری کی ہیں جن کا نام خالص اسلامی ہے.
لیکن اسلام کو اس میں کنڈی چھری سے ذبح کیا جاتا ہے اور لوگوں کا خون نچوڑا جاتا ہے. انتہائی اختصار سے آئیے, ایک بینک کا جن کا نام بورڈوں پر اسلامی ہے اور جن کا معاملہ بدام خود اسلامی ہے اور جن کے پاس سکالرز کے فتاوی بھی ہیں. آئیے اللہ کی توفیق سے, اللہ کی توفیق سے اس کی حقیقت کو سمجھنے کی عاجزانہ معمولی سی کوشش کرتے ہیں. نام ہے مشارکہ. میرے ساتھ میں نے, جیسے میں معمولی آدمی ہوں اسی طرح میں نے بات کو معمولی سادہ سے سادہ بنانے کی حقیر سی کوشش کی ہے تاکہ ہر بیٹا بیٹی بھائی بہن کچھ بات میری سمجھ کے جائے. میں نے ان کا جو معاملہ ہے اس کے حصے کیے, یہ حصے میری طرف سے ہیں لیکن بیچ میں سارا معاملہ ان کا ہے. الف ایک شخص کا نام ہے, میرا نام دل نہیں چاہتا میں کہوں فلاں فلاں, مسلمان کا نام لینا اس معاملے میں میں پسند نہیں کرتا. الف, الف چاہتا ہے میں ایک گاڑی جس کی قیمت 71 لاکھ ہے بازار سے خریدوں, پیسے نہیں ہیں. اس مشارکہ والے بینک کے پاس گیا اور یہ پوائنٹ نمبر 2 ہے. بینک نے کہا ٹھیک ہے, ویلکم, پارٹنرشپ کرتے ہیں, 70% ہم دیں گے, 30% تم دو اور ہم پارٹنر بن گئے. ٹھیک ہو گیا. تیسرا نقطہ, بینک سے گاڑی نک, بینک اور اس آدمی کی جو مشترکہ سرمایہ ہے, جو کمپنی قائم ہوئی ہے, پارٹنرشپ بنی ہے, اس نے ایک گاڑی خرید لی. اب کیا ہوا؟ نمبر 4, بینک کہتا ہے 70% کا مالک میں, 30% کا مالک تو. بات یہاں تک سمجھ آ رہی ہے؟ جی بولو نا, مجھے اطمینان. 70% کا مالک میں, 30% کا مالک تو. اب کیا کروں؟ خریدار کیا کرے؟ ایسے کرتے ہیں, 70% جس کا میں مالک ہوں گاڑی کا, وہ میں تجھے اپنا حصہ کرائے پہ دیتا ہوں. مجھے روز کا 4, نمبر 4 کو دوبارہ سن لیجیے اور اصلاح فرما لیجیے. نمبر 4 بینک کہتا ہے میں جس 70% کا مالک ہوں, ایسے کرو یہ گاڑی مجھ پہ کرائے سے لے لو, اس کا کرایہ دو اور اس کرائے کی اتنی مدت کے لیے قسطیں دو. وہ قسطیں ادا کرتا رہے کرتا رہے کرتا رہے, جب رقم مکمل ہو جائے قسطوں کی صورت میں جو بطور کرایہ دے رہا ہے, تو اس کے بعد بینک اس شخص کو گاڑی کا مالک بنا دے گا. اس گاڑی کی قسطوں کے ساتھ, گاڑی کے کرائے کی قسطوں کے ساتھ بینک دوسری بات یہ کہے گا کہ اس گاڑی میں دو چیزیں ہیں, ایک یہ ہے کہ تمہیں کرائے پہ دے رہا ہوں, دوسری بات یہ ہے کہ ہر روز اس گاڑی کی جو قیمت ہے اس کی قسط مجھے دیتے جاؤ. ہر روز دو چیزیں وصول کرے گا.
ایک بطور کرایہ اور ایک بطور قیمت کا حصہ. بات واضح ہے. اب کرایہ تو گیا, ہر روز ختم ہو گیا, جب جو قیمت کے 70 حصے کیے جب وہ پورے ہوئے مثال کے طور پر, تو اب لو جی گاڑی بھیجاؤ. اب کیا ہوا, خریدار نے کیا ادا کیا, 170 دن کا کرایہ اور 170 قسطیں, اور وہ 70 قسطیں بینک کی رقم کے برابر ہیں. آئیے ذرا بینک کی طرف سے جو چارٹ اس صورت میں بنتا ہے اس کی ایک تصویر میرے ساتھ سماعت فرمائی. گاڑی کی قیمت ہے 71 لاکھ, بینک نے دیے 70%, وہ بنتے ہیں 49,07,000. 49,07,000 خریدار نے دیے 30%, 21,30,000. اس کے علاوہ خریدار پر اور چیزیں بھی, کاغذات کا خرچہ اور دیگر فیسیں شامل کر کے خریدار کل دے گا 22,66,500. اب حساب کی مشکل میں آپ کو ڈالے بغیر, 5 سال کا سودا ہوا, بینک نے 91,15,716 روپے وصول کیے. بینک نے کتنے دیے تھے, 49,70,000. دوبارہ یہ جو نتیجہ ہے اس کو سنیے, بینک نے کتنے دیے تھے, 49,70,000. اب قسطوں کی صورت میں کتنے وصول کیے, 91,15,716. بینک نے کم و بیش کتنے زیادہ وصول کیے, 42,82,000 زیادہ وصول کیے, اور اضافہ کی شرح ٹھہری 86.16, 86.16% سود دیا. بات واضح ہو رہی ہے. اب دیکھیے یہ نام ہے مشارکہ کا, اور ہوا کیا, اس سارا سودا جو ہے اول تاخر شریعت کے سراسر خلاف. رانا صاحب جی, رانا خاقان جی, جہاں کہیں غلطی ہو مجھے ضرور بتانا. سارا سودا اس میں کیا کیا غلطی ہے, ایک مستقل لمبی بات ہے. خلاصہ ہمارے دین میں یہ ہے, ایک وقت میں ایک سودے میں ایک سے زیادہ سودا نہیں ہوتا. اس میں کتنے سودے ہیں, 4 سودے. پہلا سودا یہ ہے پارٹنرشپ ڈیڈ, دوسرا سودا ہے گاڑی کی خریداری, تیسرا سودا ہے کرایہ کا سودا, چوتھا سودا ہے فروختی کا سودا. امام احمد, امام ترمذی اور امام نسائی نے سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سودے میں 2 سے منع کیا, اور یہاں کتنے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ کیا کیا 4 سودے ہیں, نمبر 1 پارٹنرشپ, نمبر 2 گاڑی کا خریدنا, نمبر 3 گاڑی کو کرائے پہ دینا, نمبر 4 گاڑی کو بیچنا. تو یہ حلال کدھر سے ہو گیا. دوسری بات, دل چاہتا ہے بہت بیان کروں لیکن وقت اس لیے ایک بات کیا ختم کرتا ہوں, یہ امت کو تباہ کرنے کی سوچی سمجھی سنگین سازش. کہاں 71 لاکھ, اور یہ کیا دے رہا ہے,
بیالیس لاکھ اس کو دے رہا ہے اور پہلے سے 22 لاکھ وہ دیا ہے, 1 کروڑ سے اوپر. اس کی معیشت سدھرے گی, اس کا بجٹ کبھی زندگی بھر سیدھا ہوگا. اور جس شخص کی پوزیشن 30% گاڑی کی قیمت کی ہے, جب وہ گاڑی کی ڈبل قیمت دے رہا ہے, اس کے گھر میں کچھ فرق ہوگا کہ نہیں؟ بیگم صاحبہ جب گاڑی میں بیٹھیں گی تو وہ اسی لباس میں بیٹھنا پسند کریں گی جس میں بیٹھ کے ویگن میں جایا کرتی تھی. سارے کنبے کا مزاج بدلے گا یا نہیں بدلے گا؟ کھوکر صاحب جی, یہ جھوٹی جھوٹا جو معیار بنایا جا رہا ہے, اس سے کون بچے گا؟ اب نہیں بچے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے امت کو اس ظلم سے بچائے, اور جو ظلم کر رہے ہیں اللہ پاک ان کی آنکھیں کھول دے. ظلم کا انجام نہ دنیا میں اچھا ہے نہ آخرت میں اچھا ہے. اللہ ظالموں کو ہدایت دے, اور جو بے وقوف اپنی جہالت لاپرواہی کی وجہ سے اس میں پھنستے ہیں, اللہ ان کی آنکھیں کھول دے, امت اس عذاب سے, اس ظلم سے محفوظ ہو جائے. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. اللہ مالک کی توفیق سے آج کے خطبہ جمعہ میں یہ بات عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کی گئی کہ ناجائز معاملات میں سے وہ معاملات جن کو جائز کر کے اختیار کیا جاتا ہے, ان کا خطرہ ان معاملات سے زیادہ ہے جہاں حرام کام ہوتا ہے اور حرام سمجھ کے ہوتا ہے. اللہ اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو پوری امت کو ناجائز کاموں سے بچائے, اور ان کاموں سے بھی بچائے جن کو ہم ناجائز بنا کے جائز کر کے کرنے کی ناپاک اور گندی سازش کرتے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك, وأغننا بفضلك عن سواك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم أهلك اليهود والنصارى ومن تابعهم ومن ناصرهم ومن صاحبهم. اللهم أهلكهم, اللهم ذلل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن القوم الظالمين. اللهم اجعل هذا البلد وجميع البلاد الإسلامية بلادا آمنا مطمئنا. اللهم احفظ الحرمين, اللهم احفظ الحرمين الشريفين, اللهم احفظ الحرمين الشريفين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے, اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.